कोई भी मस्जिद हो वो मुसलमानों के लिए खाना खुदा होने के सबब एहतराम की हामिल होती है, क्योंकि ये वो जगह होती है जहाँ तमाम मुसलमान अल्लाह ताला की इकट्ठे होकर इबादत करते हैं। इसलिए दुनिया भर की मसाजिद इस्लामी सकाफत की नुमाइंदगी करती नजर आती हैं। सऊदी अरब के शहर मदीना मुनव्वरा में वाक़ मस्जिद नबवी बैतुल्लाह के बाद इस्लाम का दूसरा मुक़द्दस तरीन मकाम है। इसी मस्जिद में रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी वाक़ है, जिसमें पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खलीफा अव्वल हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और खलीफा दोम हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की कबूर हाय मुबारका भी हैं। इन पर एक सब्ज़ रंग का गुंबद है जिसे गुंबद खज़रा पुकारा जाता है। ये गुंबद अपनी कदामत के बावजूद खुशनुमाई और अपने मुनफरिद अंदाज़ तामीर के सबब खूबसूरती का एक शाहकार करार दिया जाता है और दुनिया के हर कोने से मुसलमान यहाँ पर अपना सलाम अकीदत पेश करने हाजिर होते हैं। वॉइस डेली के आज की वीडियो में आपको गुंबद खज़रा की तारीख के मुतालिक आगाह किया जाएगा और इससे रिलेटेड कुछ गलत तस्वुरात की तसीह भी की जाएगी। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि जब एक मरतबा गुंबद खज़रा पर वाक़े रोशनदान को खोला गया तो मदीना मुनव्वरा में क्या मौजज़ा रूनुमा हुआ, और इसके साथ साथ आपको ये हिस्ट्री भी बताई जाएगी कि ये सब्ज़ गुंबद जो रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया भर में पहचान है, ये तारीख के मुख्तलिफ मराहल में किन किन रंगों पर बनाया गया था। मगर वीडियो की बाकायदा शुरुआत से पहले एक याद दहानी आपको करवा दें कि रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके वॉइस डेली के सब्सक्राइबर बनना मत भूलिए, ताकि ऐसी तारीखी, इस्लामी और मालूमाती वीडियोज़ आपको हर वक्त और बर वक्त मिलती रहें। ख़वातीन हज़रात, जैसे कि शुरू में अर्ज़ किया कि गुंबद खज़रा यानी रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सब्ज़ गुंबद के हवाले से दुनिया भर में चंद गलत तस्वुरात और रिवायात पाई जाती हैं। कुछ लोगों ने इस गुंबद के हवाले से चंद कहानियाँ घड़ रखी हैं जो पूरी दुनिया के मुसलमानों में मशहूर हैं। अमूमी तौर पर यह समझा जाता है कि गुंबद खज़रा रोज़े अव्वल ही से सब्ज़ रंग का है, मगर ये तस्वुर गलत है। आपको बताते हैं कि गुंबद खज़रा की तारीख का अगर मुतालिया किया जाए तो ये सफ़ेद रंग, ब्राउन रंग, हत्ता के नीले रंग का भी हुआ करता था। इसे बहुत बाद में इस्लाम के शनाख्ती रंग सब्ज में तब्दील किया गया था। तारीख की किताबों का मुतालिया किया जाए तो मालूम होता है कि यकम रमजान 654 हिजरी को मस्जिद नबवी शरीफ में आग लगने का एक अफसोसनाक वाक़या हुआ था, जिसमें गुंबद खज़रा को भी नुकसान पहुंचा। इसके साथ साथ हुजरा मुबारक की छत को भी एक जगह से नुकसान हुआ था। उस वक्त के वाली मदीना ने खलीफा मुस्तसाम बिल्ला को मकतूब रवाना करके वाक़े से मुतला किया। मुस्तसाम बिल्ला आखिरी अब्बासी खलीफा थे। उन्होंने मस्जिद नबवी शरीफ की अस्सिर नौ तामीर करवाई और पहली मर्तबा हुजरा मुबारका के ऊपर गुंबद तामीर किया। उस वक्त गुंबद का रंग नीला हुआ करता था और तब इसे गुंबद ज़रक़ा कहा जाता था। उसके बाद तज़य्युन आराइश के दौरान इसे कभी ब्राउन और कभी सफ़ेद रंग का किया गया। फिर खिलाफत उस्मानिया के दौर में सुल्तान अब्दुल हमीद ने इसे सब्ज रंग करवाया, जिसके बाद हमेशा से गुंबद खज़रा का रंग सब्ज ही है। दोस्तों, इस गुंबद खज़रा के हवाले से एक और गलत रिवायत और तसव्वुर भी राइज है। कहा जाता है कि गुंबद खज़रा के ऊपर किसी ऐसे शख्स की कब्र है जिसने एक बार गुंबद मुबारक पर चढ़कर इसे मस्मार करना चाहा, मगर उसके इस काम से पहले ही आसमान पर जोर की बिजली कड़की उस शख्स पर गिरी और वो बदकिस्मत उसी जगह हलाक हो गया। जब मदीना के लोगों ने वहां एक लाश देखी और इसे नीचे उतारना चाहा तो इस शख्स का मुर्दा जिस्म लाख कोशिशों के बावजूद अपनी जगह से 1 इंच भी न हिलाया जा सका। चुनाचे उसे वहीं छोड़ दिया गया। चुनाचे गुंबद के ऊपर ये जगह इस शख्स की कब्र है, मगर ये एक मफरूज़े और कहानी के सिवा कुछ नहीं है। ऐसा हो ही नहीं सकता कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खलीफा अव्वल हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की कबूर हाय मुबारका के ऊपर भी एक कब्र मौजूद हो। दरअसल गुंबद खज़रा पर यह उभार गुंबद की एक खिड़की का निशान है, जो शुरू से ही इस मुक़द्दस हिस्से को हवा और रोशनी पहुँचाने के लिए रखी गई थी, लेकिन अब इसे गुंबद के निचले और अंदरूनी हिस्से को बारिश के पानी से बचाने के लिए हमेशा के लिए बंद कर दिया गया है। इस खिड़की की करामत के हवाले से भी सुनन दारमी में एक रिवायत मौजूद है, अगर से बहुत से मुहद्दिसीन इसे ज़ईफ करार देते हैं। इस रिवायत में है कि एक मरतबा मदीना के लोग सख्त कहत में मुब्तला हो गए तो उन्होंने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से अपनी दिगरगू हालत की शिकायत की। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने फरमाया, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक के पास जाओ और इससे एक रोशनदान आसमान की तरफ खोल दो ताकि कब्र अनवर और आसमान के दरमियान कोई पर्दा
حائل نہ رہے۔ راوی کہتے ہیں کہ ایسا کرنے کی دیر تھی کہ اتنی زوردار بارش ہوئی جس کی وجہ سے خوب سبزہ اگایا اور اونٹ اتنے موٹے ہو گئے کہ چربی کی وجہ سے ان کے اعضاء الگ الگ دکھنے لگے۔ پس اس سال کا نام ہی عام الفتق یعنی سبزہ و کشادگی کا سال رکھ دیا گیا۔ اور گنبد خضرا پر واقع اس روشن دان نما کھڑکی کی یہ کرامت صدیوں تک جاری رہی۔ عثمانی ترکوں کے زمانے تک یہ معمول رہا کہ مدینہ منورہ کے ارد گرد کے علاقے میں جب بھی قحط ہوتا اور بارش نہ ہوتی تو اہل مدینہ کسی کو اوپر چڑھاتے اور سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس فرمان کے مطابق سبز گنبد میں واقع اس کھڑکی کو کھول دیا جاتا۔ اس طرح جب قبر انور اور آسمان کے درمیان کوئی پردہ حائل نہ رہتا تو باران رحمت کا نزول ہوتا۔ بہت سے علماء کرام تو آج کے تناظر میں یہ کہہ رہے ہیں کہ آج جبکہ پوری ملت اسلامیہ اور خصوصاً عالم انسانیت بڑی ہی سخت بیماری کی زد میں ہیں، لہٰذا ایسی ناگفتہ حالت میں رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے توسل سے ان کے روضہ اطہر کی طرف لو لگا کر اللہ رب العزت سے دعا مانگنی چاہیے، بلکہ ممکن ہو تو اسی روشن دان کو کھول کر بار بار یہ عرض گزارنی چاہیے کہ کھول دیں اپنا باب رحمت، آقا ہم سے بھول ہوئی ہے۔ دوستو، گنبد خضرا کے حوالے سے تصورات کے بارے میں بات کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ بہت سے لوگ شاید یہ سمجھتے ہیں کہ یہ گنبد پہلے دن ہی سے یہاں پر قائم ہے، تو ایسا نہیں ہے۔ یہ سبز گنبد بہت بعد میں تعمیر کیا گیا تھا اور غالباً اسی بات کو بنیاد بناتے ہوئے کیا آپ کے علم میں ہے کہ 1925 میں سعودی علماء نے یہ فتویٰ دیا تھا کہ یہ بدعت ہے، چنانچہ اس کو گرا دیا جائے۔ تو ہندوستان سے کس عالم نے انہیں مناظرے میں اس بات پر قائل کیا تھا کہ سبز گنبد کو باقی رکھا جائے، کیونکہ یہ اسلام میں روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نمائندگی کی علامت ہے۔ معروف مذہبی اسکالر مولانا طارق جمیل نے اپنے ایک لیکچر میں کہا تھا کہ مدینے میں مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو سبز گنبد قائم نظر آتا ہے یہ بھی علماء ہی کا کارنامہ ہے۔ 1902 میں سلطان عبدالعزیز بن عبد الرحمن ایک چھوٹی سی ریاست کا حکمران تھا۔ عبدالعزیز بہت نیک آدمی اور عظیم بادشاہ تھا۔ اس نے 1902 میں ریاض میں اپنی حکومت قائم کی اور ایک چھوٹا سا ماڈل بنایا۔ 1924 میں اس کی مکہ اور مدینہ میں بھی حکومت قائم ہو گئی اور 1936 میں اس نے سارا عرب فتح کر کے اس کا نام مملکت عربیہ سعودیہ رکھا۔ یہ 1925 کی بات ہے کہ جب مدینہ منورہ سلطنت عثمانیہ کے بعد ان کے کنٹرول میں آیا تو علماء نجد، جن میں شدت بہت زیادہ ہے، وہ محبت اور حدود میں فرق نہیں کر سکتے۔ یاد رکھنا چاہیے کہ گستاخی بھی حرام ہے اور حدود سے تجاوز بھی حرام ہے۔ ان علماء کا کہنا تھا کہ مدینہ میں جتنے نشانات ہیں سارے مٹا دیے جائیں۔ اس وقت جنت البقیع کے سارے نشانات مٹا دیے گئے۔ امہات المومنین، صحابہ، اہل بیت اور آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبور مبارکہ کے سارے نشانات مٹا دیے گئے۔ پھر انہوں نے کہا کہ یہ سبز گنبد بھی توڑ دیا جائے کیونکہ قبر پر گنبد بنانا منع ہے۔ مولانا طارق جمیل کہتے ہیں کہ یہ بالکل صحیح بات ہے کہ قبر پر گنبد بنانا منع ہے۔ جب یہ فتویٰ دنیا میں پھیلا تو اس پر رد عمل ہوا کہ یہ کیوں توڑا جائے۔ اس وقت سعودی نجدی علماء نے مناظرے کی دعوت دی، ساری دنیا سے علماء وہاں جمع ہو گئے۔ 1925 میں ہندوستان سے بھی ایک وفد وہاں گیا۔ اس وفد میں ایک شخص شبیر احمد عثمانی تھے جو کہ مدرسہ دیوبند کے پڑھے ہوئے تھے۔ ہندوستان کے وفد کی جب آپس میں گفتگو ہوئی کہ ہمارا مقدمہ کون لڑے گا تو عراقی، شامی اور ترک سب علماء نے شبیر احمد عثمانی کو اپنا ترجمان مقرر کیا۔ سلطان عبدالعزیز کے سامنے مناظرہ ہوا۔ علماء نجد نے اپنے دلائل پیش کیے۔ تمام حدیثیں تھیں اور صحیح حدیثیں تھیں۔ مولانا شبیر احمد عثمانی نے ایک حدیث کو بنیاد بنا کر 2 گھنٹے تک مناظرہ کیا۔ وہ بخاری شریف کی ایک حدیث ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے عائشہ، یہ تیری قوم ابھی نئی مسلمان ہوئی ہے، اگر تھوڑا زمانہ گزرا ہوتا تو میں بیت اللہ نئے سرے سے بناتا، اس کا فرش نیچے لے جاتا، اس کے 2 دروازے بناتا، ایک داخلی اور ایک خارجی، میں حتیم اس میں شامل کر دیتا، لیکن مجھے خطرہ ہے کہ مسلمان بگڑ جائیں گے۔ اس حدیث کو مولانا شبیر احمد عثمانی نے بنیاد بنایا اور 2 گھنٹے تک دلائل دیے کہ سبز گنبد کا وہاں پر قائم ہونا بدعت نہیں ہے۔ علماء نجد سر جھکا کر بیٹھے ہوئے تھے۔ سلطان عبدالعزیز نے علماء نجد سے کہا کہ اس کا جواب دو۔ اس وقت علماء نجد نے کہا کہ ہمارے پاس کوئی جواب نہیں۔ پھر سلطان عبدالعزیز نے کہا کہ شبیر احمد عثمانی کا فیصلہ صحیح ہے، اس لیے سبز گنبد کو باقی رکھا جائے گا۔ چنانچہ روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نمائندگی کے طور پر جو سبز گنبد آج قائم ہے، یہ برصغیر کے علماء کے طفیل کھڑا ہے۔
تو خواتین حضرات، یہ تھی گنبد خضرا روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک مختصر سی تاریخ، جس میں ہم نے آپ کو بتایا کہ اس کے حوالے سے کچھ غلط قسم کے تصورات اور نظریات رائج ہیں۔ وائس ڈیلی کے سیشن میں ہم نے یہ کوشش کی کہ آپ تک یہ بات پہنچائی جائے کہ کس طرح گنبد خضرا پہلے مختلف رنگوں پر مشتمل ہوتا تھا، اس پر جو ایک روشن دان نما ابھار ہے وہ کھڑکی کس مقصد کے لیے بنائی گئی تھی، اور ایک مرتبہ جب یہ کھڑکی کھولی گئی تو مدینہ منورہ میں کس کرامت کا ظہور ہوا تھا، اور جب 1925 میں سعودی علماء نے سبز گنبد کو گرانے کا فتویٰ دیا تھا تو کس بنا پر آج تک سبز گنبد وہاں پر قائم ہے۔ امید کرتے ہیں کہ ٹیم وائس ڈیلی کی یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اظہار پسندیدگی کا بہترین طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ اس ویڈیو کو لائک کر کے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے دوسرے لوگوں تک پہنچائیے، اور ایسے ہی تاریخی، معلوماتی اور اسلامی ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے وائس ڈیلی کے سبسکرائبر بن جائیے۔ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے اور سنتے رہیے وائس ڈیلی۔